اپوزیشن پارلیمنٹ میں اپنے قائدین کو بچانے آتی ہے، پارلیمنٹ کا سیشن چوروں اور ڈاکوؤں کو بچانے کے لیے نہیں بلایا جاتا، میں نے کسی کا نام نہیں لیا، چور کی داڑھی میں تنگ کا، سینیٹر فیصل جاوید کی تقریر کے دوران سینیٹر بہرامن تنگی کا شور شرابہ، پی ٹی اے رہنما بولے جس نے ملک کو لوٹا ہے اس کا احتساب ناگزیر ہے، ملک کو ریفارم سے ٹھیک کیا جاتا ہے، معیشت کو دلدل سے نکالنے کا دعویٰ بھی کر دیا۔ میں نے کسی کا نام نہیں لیا، چور کی داڑھی میں تنکا، میں نے کسی کا نام ہی نہیں لیا، میں نے کسی کا نام ہی نہیں لیا، اور خود ہی سے وہ ہو رہے ہیں، کہتے ہیں اجلاس نہیں بلاتے، یہ سارا وقت اجلاس میں جب ہم غریب کی بات کرنے لگے ہیں تو ایک دم کھڑے ہو گئے ہیں، میں نے کسی کا نام تو نہیں لیا، صاحب تشریف رکھیں، میں جو بات کر رہا ہوں مجھے کمپلیٹ کرنے دیں، پھر آپ اپنی بات کر لیجئے گا نا، تشریف رکھیں، آپ سن لیں ان کی بات، جی بتائیں آپ عوام کے لیے کیا کر رہے ہیں، تو کیا اپوزیشن کا کام نہیں ہے کہ یہ ایشوز پہ بات کریں، کیا ان کا سارا وقت یہ کام ہے کہ یہ سر محل کی بات کریں، سارا وقت ان کا کام ہے کہ ایون فیلڈ اپارٹمنٹس کی بات کریں اور اپنے لیڈرز کی کرپشن، ہمارا راستہ آگے احتساب کا راستہ ہے، ہمارا آگے راستہ وہ راستہ ہے جو مدینہ کی ریاست کی جو بات ہوئی، مدینہ کی ریاست کیا ہے، انصاف سب کے لیے برابر ہو، یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ پاکستان میں جو آپ کا طرز حکومت رہا، آپ حکومت میں آ کے ملک کو لوٹتے رہے، غریب کو لوٹتے رہے، اور آپ کہتے ہیں کہ احتساب بھی نہ ہو، احتساب ہونا چاہیے اور اکراس دا بورڈ ہونا چاہیے، لیکن ہمارے پاس اکاؤنٹیبلٹی کے علاوہ کوئی آگے راستہ نہیں ہے۔